أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة بقرة آيات نمبر 46 کا ترجمہ الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون بے شک جو سمجھتے ہیں کہ آخر کار انہیں اپنے رب سے ملنا اور اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم اور یقین کیے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم اور یقین کیے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں جزاک اللہ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ آمین الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ بے شک جزاک اللہ اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلی وسلم تسلیما آمین رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آمین رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آمین یا علیم یا حلیم یا علی یا عظیم یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا دے آمین یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وأہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 22 سن 2017 اللہ اکبر